السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے چاہنے والوں کو ایک بہت ہی پیارا عمل بتاؤں گا. کسی بھی وقت آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے 7 بار درود شریف پڑھنا ہے. یہ والا اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل دائم ودواء وبارك وسلم. پھر سورة فاتحة يعني الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. پھر سورة إخلاص بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. یہ تینوں چیزیں ساتھ ساتھ مرتبہ پڑھنے. درود شریف پہلے 7 مرتبہ پڑھیں, پھر سورہ فاتحہ 7 مرتبہ, پھر سورہ اخلاص 7 مرتبہ, اور پھر درود شریف 7 مرتبہ پڑھیں. پانی پر دم کریں اور مریض کو پلا دیں. اگر گھر میں کوئی مریض ہے تو اس کو پلا دیں, انشاءاللہ اس کو شفا ہوگی. یہ عمل آپ کینسر کے جو مریض ہیں ان کے اوپر بھی کر سکتے ہیں, ان پر بھی دم کر سکتے ہیں, انہیں بھی یہ پانی پلا سکتے ہیں, اور جو گھر میں صحت مند لوگ ہیں انہیں بھی یہ پانی پلائیں. اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوگا, انشاءاللہ آپ کے گھر سے بیماریاں ختم ہو جائیں گی. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے, اور اس کے ساتھ میں اپنے تمام چاہنے والوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ بلیو ورڈ سٹی کا ایک خوبصورت بلاک اور سب سے اچھا سب سے وی آئی پی بلاک سپورٹ ویلی کے نام سے جو بن رہا ہے, اس میں 5 مرلے کا پلاٹ اگر آپ اپنا بک کروانا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ قسطوں کی صورت میں ہم یہ پلاٹ خرید سکیں, تو صرف 1.5 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ 23,750 روپے منتھلی قسط کے ساتھ 4 سال میں یہ پلاٹ آپ خرید سکتے ہیں, اپنا بنا سکتے ہیں. اسی طرح 8 مرلہ بھی ہے اس میں, 10 مرلہ بھی ہے, 1 کنال کے بھی ہیں. اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے کسی قسم کا کوئی فراڈ کوئی چکر نہیں ہوگا, جو چیز آپ کو دی جائے گی وہ صحیح ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.